حي على الفلاح وقل رب زدني علما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. محترم بھائیو اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عقیدہ کے اس درس میں آپ سب کا استقبال ہے، اور ہم آج پڑھیں گے کہ کسی درخت یا پتھر وغیرہ کو متبرک سمجھنا کیسا ہے، یعنی درخت سے برکت حاصل کرنا یا پتھر سے برکت حاصل کرنے کا کیا حکم ہے. اس حوالے سے ہم ایک حدیث پڑھتے ہیں. حدیث سنن ترمذی کی ہے، حضرت ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے. خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى حنین، ہم لوگ غزوہ حنین کے موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے. ونحن حدثاء احد بکفر، اور ہم نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام جو جا رہے تھے ان میں سے ایسے لوگ بھی تھے جو نئے نئے اسلام قبول کیے تھے. وللمشرکین سدرۃ یعکفون عندہا، مشرکین کے پاس ایک بیری کا درخت تھا جس کے پاس وہ لوگ برکت کے طور پر آ کر کے بیٹھتے تھے. وینوتون بہا اسلحتہم، اور اسی درخت پر اپنے ہتھیار بھی لٹکایا کرتے تھے. یقال لہا ذات انوات، اس درخت کا نام ذات انوات ان لوگوں نے رکھا ہوا تھا. فمررنا بے سدرتن، ہم لوگ بھی ایک ایسی ہی بیری کے درخت سے گزرے. فقلنا، یا رسول اللہ، ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اجعل لنا ذات انوات کما لہم ذات انوات، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے ان کے لیے ذات انوات ہے ویسے ہی ہمارے لیے بھی ذات انوات بنا دیجئے. یعنی جب ان لوگوں کو دیکھا کہ یہ لوگ ایک درخت سے برکت حاصل کرتے ہیں، اس کے پاس میں بیٹھتے ہیں اور اس پہ اپنے اسلحے لٹکاتے ہیں، تو ان کو خیال آیا کہ ایسے ہی ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی گزارش کرنی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بھی بنا دیں اور ہم بھی ایسے درخت سے برکت حاصل کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، اللہ اکبر انہا السنن قلتم والذی نفسی بیدہ کما قالت بنو اسرائیل لموسیٰ، اجعل لنا الہ ہن اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ قال انکم قوم تجہلون لترکبن سنن من کان قبلکم. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہی تو وہ گمراہی کا راستہ ہے. اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم نے وہی بات کہی ہے جو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا. کیا کہا تھا بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے؟ جب سمندر میں فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ ڈوب گیا، موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کو لے کر کے نجات پا گئے، اور موسیٰ علیہ السلام لے کر کے جا رہے تھے بنو اسرائیل کو، تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے گزارش کی تھی، اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ، کہ ہمارے لیے بھی ویسے ہی معبود بنا دیں جیسے ان کے لیے معبود ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ لوگوں کو دیکھا تھا کہ کچھ چیزوں کی پوجا کر رہے ہیں. تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ انکم قوم تجہلون، تم جو ہے نا نادان قوم ہو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات کہی کہ تم نے وہی بات کہی جو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی، کہ اے موسیٰ، جیسے ان کے لیے معبود ہیں ویسے ہمارے لیے بھی معبود بنا دیجئے، معبود مقرر کر دیجئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم نادان قوم ہو، انکم قوم تجہلون، کیونکہ جو اللہ کو نہیں پہچانتا وہ جاہل ہے، جو اللہ کا عرفان نہیں رکھتا وہ
عقل کا کورا ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پچھلی امتوں کے طریقے پر چلو گے، پچھلی امتوں کے طریقے پر چلو گے۔ اس حدیث سے پتہ کیا چلا؟ اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ کسی بھی درخت کو، کسی بھی پتھر کو، یا کسی بھی جگہ کو خاص کر لینا، اس سے برکت حاصل کرنا، اسلام میں اس بات کے لیے گنجائش نہیں رکھی گئی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم صرف اللہ رب العالمین سے لو لگائیں، اسی سے مانگیں، اسی سے مدد طلب کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔